जैसे हम कमीज पैंट चलवार पहनते हैं, इस तरीके से ये मास्क भी अब पहनना पड़ेगा अगर आप जब भी बाहर निकलें, लोगों के दरमियान हो। ये मैसेज है। और लास्ट बट नॉट लीस्ट, सबसे ज़्यादा ज़रूरत ये है कि जो हमारे बुज़ुर्ग हैं और वो लोग जिनके और अमराज हैं, जैसे डायबिटीज़ है या कार्डियक सिचुएशन है या हाइपरटेंशन है, वो लोग बहुत ज़्यादा एहतियात करें, वो घरों से ना निकलें। और जो नौजवान हैं जो बाहर घरों से निकल रहे हैं, जिनको अलाउड है, जिनकी SOP बनी हुई है, वो भी जब घरों में जाएं तो उनसे दूर रहें। ये मैसेज मैं बार बार रिपीट करता रहूँगा और आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप भी इस मैसेज को जब भी जाएं ये रिपीट करें, ताकि हम सबके जहन में बैठ जाए। ये बहुत ज़रूरी है। आगे जाते हुए हमारी ज़िंदगी चेंज हो गई है, हम सब चेंज ज़िंदगी, हम सब, ये कहने की ज़रूरत नहीं, हम सबको पता है। लेकिन ये जब तक हम बार बार अपने आप से नहीं कहेंगे और दूसरों से नहीं कहेंगे ना, हमारे जहन में नहीं आएगा। हम शायद कभी कभी समझते हैं कि बात ख़त्म हो गई है, बात ख़त्म नहीं हुई है और अभी काफ़ी पेचीदगियाँ हैं इसमें। शुरू करने से पहले मैं जल्दी से आपको इस वक्त तक की पोजीशन बता देता हूँ। नेक्स्ट स्लाइड। हमने कल तक 76,000 और 78 टेस्ट किए थे, 76,078। पिछले 24 घंटों में हमने 5,532 टेस्ट किए हैं। ये जब से टेस्टिंग शुरू हुई है पूरे पाकिस्तान में किसी एक सूबे की सबसे ज़्यादा टेस्टिंग आज सिंध में हुई है। 5,532, ये आपको स्क्रीन पे भी नजर आएगा सामने। 5,532, हमारी कैपेसिटी 5,600 की है आज की, और हमने आज 98% कैपेसिटी पे किया है। हम कोशिश करेंगे कि ये रहे। हमें प्रॉब्लम आती है इसलिए कि लोगों के सैंपल्स लेना और फिर उनको टाइमली पहुंचाना, ये एक लॉजिस्टिकल इश्यूज हैं जिन पे हम तेजी से काम कर रहे हैं। और इंशाल्लाह ताला कोशिश यही होगी कि ये मेंटेन रहे, थोड़ा ऊपर नीचे होगा, लेकिन ये सिर्फ ये डेमोन्स्ट्रेट करने की बात थी कि हमारी जो कैपेसिटी है वो जो हम बताते हैं वो पूरी है। इस तरीके से टोटल आज तक 81,610 टेस्ट हुए। आज से पहले तक 9,093 लोग, 9,093 इन्फेक्टेड थे। और ये जो हमने 5,532 टेस्ट किए हैं उनमें 598 लोग इन्फेक्टेड हैं, पॉजिटिव हैं। ये तकरीबन 11% बनते हैं, 10.8%। और टोटल जो हमारी इन्फेक्शन की तादाद है जब से ये 26 फरवरी 2020 से ये कोरोना वायरस का पहला केस आया था, वो है 9,691, 9,691। पिछले 24 घंटों में 87 अफराद, नेक्स्ट स्लाइड जी, 87 अफराद क्योर हुए हैं। और इन 87 अफराद को मिला के टोटल 1,940 लोग क्योर हो चुके हैं, जो तकरीबन 20% बनता है इन्फेक्टेड लोगों का। पिछले 24 घंटों में 5 लोग वफात पा गए हैं इस वायरस की वजह से, और ये 5 को ऐड करके टोटल डेथ्स 8 मई 2020 सुबह 8 बजे तक 176 हैं जो कोरोना से जिन्होंने जिंदगी गंवाई है। टोटल 7,575 लोग इस वक्त एक्टिव केसेस हैं। इनमें से 6,421 यानी 84% होम आइसोलेशन में है, 687 गवर्नमेंट रन आइसोलेशन सेंटर्स में है, और 527 लोग 527 ये मुख्तलिफ अस्पतालों में है, जिनमें से 91 लोग जो हैं वो, मुझे कहा जा रहा है कि मास्क नीचे उतार दें, और मैं बड़ा क्यों आवाज सही नहीं आ रही क्या? नहीं, अच्छा, ये मास्क अगर मैं उतार रहा भी इसलिए हूं कि आप सब जो हैं सामने, इसलिए कि मेरी सामने शक्ल है, कम से कम 20 फीट दूर है मेरे से। तो ये इसलिए कि मैं ऐसा कोई मैसेज नहीं देना चाहता कि ये मास्क पहनना जरूरी नहीं है। तो आप कम से कम 20 फीट दूर हैं, इसलिए उतार देता हूं मास्क। तो
527 लोग अस्पतालों में, जिसमें से 91 इस वक्त क्रिटिकल केयर में और 91 में से 18 वेंटिलेटर्स पे हैं। ये तो सिचुएशन है कोरोना की। अगली स्लाइड जी। थोड़ा सा मैं बता दूं आपको कि जो मैंने बताया आपको, हमारे सबसे ज़्यादा केसेस डिस्ट्रिक्ट साउथ में आए 1574, और पिछले 24 घंटों में 107 केस आए। उसके अलावा ईस्ट में 1403, सेंट्रल में सॉरी ये सब आज के मिला के साउथ में 1681 है, 1681, ईस्ट में 1492, सेंट्रल में 1305, मलीर में वेस्ट में 857, मलीर में 814 और कोरंगी में 670 है। इसके अलावा हैदराबाद में 399, और जो बड़े केसेस हैं हमारे पास खैरपुर में 254, लाड़काना में 257 और सक्खर में 518 केसेस हैं। ये जो बड़े डिस्ट्रिक्ट हैं वो मैंने जरा सा आपको बता दिए। एक चीज़ और, नेक्स्ट स्लाइड, जो मैं बिफोर आई गो टू माय मेन थिंग मैं आपको ये नंबर्स के हवाले से देता हूँ कि जो मुल्क से बाहर पाकिस्तानी है, स्ट्रैंडेड पाकिस्तानीज, वज़ीर आज़म साहब का प्लान था और हमने एनसीसी में मिलके ये फैसला किया कि इनको वापस लाया जाए। अभी तक कराची में 2369 पैसेंजर्स वापस आ चुके हैं, जिनमें से 516 पॉजिटिव थे। तकरीबन ये 22% के करीब बनता है जो पॉजिटिव आए थे। इनको हमने अपने जो आइसोलेशन सेंटर्स हैं उनमें रखा हुआ है। बाकी जो नेगेटिव थे उनको 48 घंटे पूरे करके और फिर उनको अपने घरों की तरफ रवाना कर दिया। ये भी मैं आपको बता दूं कि ये 2369 जो लोग हैं उनमें से तकरीबन 40 से 45% सूबा सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले थे और 55 से 60% लोग सूबे के बाहर के थे, जिनको हमने फिर प्रॉपर प्रोसीजर्स के साथ अपने घरों को रवाना किया है। अब मैं आता हूं करंट सिचुएशन, बोले उसके आने से पहले ये दोबारा आप स्लाइड देख रहे होंगे। मैंने क्या कहा, बार बार हमने कहना है घर पे रहें। अगर आप किसी ज़रूरी काम से निकलते हैं जिसकी वैलिड रीज़न हो और जिसकी गवर्नमेंट ने इजाज़त दी है, तो आप प्रॉपर एडवाइजरीज, प्रॉपर एसओपीज के साथ घर से निकलें। मास्क पहने जब भी घर से बाहर निकलें, और बुजुर्गों के लिए और जिनको बाकी अमराज हैं उनका खास ख्याल रखा जाए, उनके लिए और सख्त एसओपीज है। तो ये स्क्रीन जब तक मैं बोलता रहूंगा और जब तक कोई नई चीज नहीं आती, ये आपके सामने रहेगी। अब मैं आता हूं कि थोड़ी सी हिस्ट्री। 26 तारीख को पहला केस हुआ था। हमने 26 तारीख को ही लॉकडाउन का ऐलान कर दिया था। लॉकडाउन का मतलब वो जो पहला लॉकडाउन हमने क्या किया कि जी आपकी स्कूल्स जो हैं वो हमने 4 दिन के लिए बंद कर दिए। उस दिन एक वेडनेसडे था, थर्सडे, फ्राइडे, फिर सैटरडे, संडे वैसी छुट्टी होती है, और उसी वीकेंड में 1 मार्च को हमने उनको एक्सटेंड कर दिया 14 मार्च तक। तो अगर आप कहें तो लॉकडाउन हमारा 26 तारीख से शुरू हो गया था, जैसे ही पहला केस आया। फिर ये कई बार मैं इसलिए रिपीट कर रहा हूं कि ये पता नहीं क्यों मैं हर दफे रिपीट करता हूं कि लोग कहते हैं कि पता नहीं पैनिक में आके बगैर सोचे समझे सडनली लॉकडाउन कर दिया। ऐसा नहीं था। डेट्स मैंने आपको पहले भी बताई हैं। हमने पहली को, फिर जैसे मैंने 26 के बाद पहली को 14 दिन के लिए स्कूल बंद किए। उस जमाने में पीएसएल चल रही थी। एक आध मैच के बाद हमने पीएसएल को कहा कि बगैर क्राउड्स के होगा, और फिर पीएसएल बाकायदा बिल्कुल ख़त्म भी कर दी। फिर हमने 14 मार्च से, बल्कि 13 मार्च को कैबिनेट ने फैसला किया कि स्कूल 1 मई तक बंद होंगे, 1 जून तक बंद होंगे, 31 मई तक बंद होंगे। और हमने उसी वक्त उलमा से बातचीत करनी शुरू कर दी। ये 13 मार्च की बात है। शुरू में 14 मार्च को हमने जो ऐसी एक्टिविटीज़ है जिसमें लोग जमा होते हैं, मैरिज हॉल्स, सिनेमाज, क्लब्स, जहाँ भी पब्लिक गैदरिंग होती है, 14 मार्च को उनको बंद कर दिया।
یہ میں بتا رہا ہوں مرحلے وال. اچھا جو ہم نے کیا وہ 2 سے 3 دن بلکہ 1 سے 3 دن کی ڈیلے میں باقی صوبوں میں بھی ہوا. تو کوئی پینک کہیں پہ بھی نہیں تھا. یہ بڑا غلط ہے کہنا کہ پینک میں کام کیا گیا. اس لیے یہ بھی کہا گیا کہ سندھ نے پینک میں بند کر دیا, اور چونکہ میڈیا میں آپ کو بلیم کیا, آپ لوگوں کو میڈیا میں اس کی پذیرائی ہوئی, تو باقی صوبوں نے بھی کر دیا, عقل نہیں استعمال کی اپنی. ایسا نہیں تھا جی, آپ نے بالکل مدد کی. میڈیا نے بے تحاشا اس پورے کرائسس میں جو ایک بائی اینڈ لارج پازیٹیو رول پلے کیا ہے, اور یہ بتایا اس کی وجہ سے باقی صوبوں میں بھی لاک ڈاؤنز ہوئے. پھر ہم نے 16 مارچ کو ریسٹورنٹس کو کہا کہ 9 بجے تک بند ہو جائیں گے, 9 بجے سے پہلے. گروسریز اور فارمیسی سٹورز کو ہم نے کہا ساری رات بھی کھلے رہ سکتے ہیں. شروع میں یہ تھی ہماری. پھر 17 مارچ سے ہم نے شاپنگ مالز, بیچ تھی, سی وی او ہماری, الیکٹرانک مارکیٹ اور باقی دکانیں بند کرنی شروع کی. پھر ٹرانسپورٹ بند کی, اور باقی ساری پارٹیز سے جو بھی سندھ میں پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے ساتھ, گورنر صاحب کے ساتھ بھی صلاح مشورہ کرنے کے بعد ہم نے 22 مارچ سے لاک ڈاؤن کا جو ایک فائنل فیز تھا لاک ڈاؤن کا, لاک ڈاؤن 26 فروری سے سٹارٹ ہوا, اور 22 مارچ کو بتدریج ہم نے مرحلے وار اس کو اور سخت کرتے چلے گئے. میں یہ جو بتا رہا ہوں اس کی ایک ریزن ہے, میں آگے آپ کو بتاؤں گا کیوں. تو یہ ایک چیز کلیئر کروں کہ ہم نے بڑا سوچ سمجھ کے, اپنی کیبنٹ نے سوچا, سارے جو اسٹیک ہولڈرز سے ان سے بات کی, ڈاکٹروں سے بات کی, WHO سے بات کی, اس کے بعد یہ سارے سٹیپس لیے. تو اور فل اسکیل لاک ڈاؤن جو ہمارا تھا شروع میں وہ تقریباً 22-23 مارچ سے شروع ہو گیا. اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے, ابھی مجھے حیرت یہ ہوتی ہے, ریسنٹلی بھی ایک کسی کی کلپ میں نے دیکھی کہ انہوں نے کہا کہ جی سندھ میں لاک ڈاؤن کر کے وہ وفاق سے پتہ نہیں ٹکراؤ چاہ رہے ہیں یا وفاق کی پالیسیز بند کر رہے ہیں. میرے بھائیوں اور بہنوں, ٹھیک ہے 22 تاریخ کو میں نے تو پہلے 13 مارچ کو پرائم منسٹر جو میٹنگ ہوئی تھی ہماری, اس میں کہا تھا کہ لاک ڈاؤن کریں, اور پھر ہم نے خود اپنا ایک پروسیجر شروع کیا اور سب نے فالو کیا. لیکن پہلی اپریل والا جو لاک ڈاؤن تھا وہ تو وفاق نے اعلان کیا اس کا, کہ وفاق اپنے ساتھ خود لڑ رہی تھی. یہ ابھی بھی کہہ رہے ہیں, پہلی اپریل والا لاک ڈاؤن وفاق نے دیا اس میٹنگ میں, اور اس کے بعد جو ان کے NCOC کی صدارت کرتے ہیں اسد عمر صاحب, انہوں نے اس کا آگے ٹیلی ویژن پہ اعلان کیا کہ جی لاک ڈاؤن 14 دن بڑھ گیا ہے, 14 دن رہے گا 14 اپریل تک. پھر اس کے بعد ہماری ایک میٹنگ 7 یا 8 اپریل کو ہوئی, پھر 13 اپریل کو ہوئی فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, اور پھر 14 اپریل کو یہ اعلان کیا گیا کہ مزید 2 ہفتے لاک ڈاؤن بڑھا دیا جائے گا, اور کچھ کنسٹرکشن انڈسٹری اور ایکسپورٹ ریلیٹڈ انڈسٹری کھول دی. جو وفاق نے کہا, جو یہ ہماری متفقہ فیصلے ہوئے, سندھ حکومت نے اس پہ پورا عمل کیا, 99% عمل کیا. اس لیے باقی صوبوں نے بھی 100% عمل, کسی نے کوئی ایکسیپشن لی, ہم نے جو, اور یہ فلیکسیبلٹی پرائم منسٹر صاحب نے اس میٹنگ میں صوبوں کو دی ہوئی تھی کہ آپ اپنے حالات دیکھ کے اگر کچھ چینجز کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. لیکن 99% تو ابھی بھی جو لوگ کہہ رہے ہیں یہ بات, پتہ نہیں اپنی فیڈرل گورنمنٹ کو, اپنی کا مطلب ہے انہیں کی جماعت کی فیڈرل گورنمنٹ ہے, اس کو بلیٹل کیوں کر رہے ہیں کہ جی آپ پریشر میں آ گئے, آپ کو سندھ نے دبا دیا, اس لیے اعلان ہم نے نہیں کیا. یہ لاک ڈاؤن اس طریقے سے, اور اس کے اندر دوبارہ یہ لاک ڈاؤن کی بات کی, اور ہر میٹنگ میں یہ کہا گیا, اور یہ میں اس کا بھی تھوڑا سا آپ کو دکھاؤں گا بھی, کہ لاک ڈاؤن کا بڑا فائدہ ہوا ہے, لاک ڈاؤن کا بہت فائدہ ہوا. یہ ہر ایک نے کہا ہے, ہر صوبے نے کہا ہے, اس لیے کہ انہوں نے سوچ سمجھ کے یہ لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا تھا. اور 23 سے 24 کو انہوں نے پھر 9 مئی تک اس لاک ڈاؤن کو ایکسٹینڈ کیا. فیڈرل گورنمنٹ نے ایکسٹینڈ کیا. فیڈرل گورنمنٹ نے جو فیصلے کیے
ہاں ہم نے کچھ اس میں جیسے میں نے کہا 99% ہم نے اڈاپٹ کی اور وہ فلیکسیبلٹی ہمیں فیڈرل گورنمنٹ نے دی ہوئی تھی. میں اتنا کہوں گا کہ ہماری جو ایس او پیز یا ہماری جو گائیڈ لائنس تھیں وہ کسی اور صوبے سے زیادہ کنفرم کرتی تھیں جو وفاق نے ہمیں کہا تھا. تو یہ بالکل جو بھی یہ کہہ رہا ہے اسے سوال تو کرے کہ بھائی کیا اسد عمر کو صاحب کو مراد علی شاہ لکھ کے بھیج رہا تھا کہ کیا کہنا ہے ٹی وی پہ؟ کہ انہوں نے پہلی کو بھی کیا، 14 کو بھی کیا، پھر 24 اپریل تھی یا 23 اپریل تھی اس دن بھی کیا، اور کل بھی. فیڈرل گورنمنٹ نے جو اعلانات کیے نا، ہم نے تو نہیں کیے ابھی تک. میں تو آپ کو ان کو وضاحت کرنے آیا ہوں کہ وہ اعلان کیا ہے. میں جو فیڈرل گورنمنٹ نے کہا ہے اس کی کڑی کو آگے بڑھا رہا ہوں ایکسپلین کرنے کے لیے کہ کیا چیز اب کھل رہی ہے اور ہم کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو بتایا. اب میں سیدھا آ جاتا ہوں ہماری پرسوں، آج ہے 8 تاریخ، 6 تاریخ کو نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہے جو بھی اس کا نام NCOC، اس کا میں ایبریویشن بھول جاتا ہوں ہر دفعے. اس کی میٹنگ میں چیف سیکرٹری صاحبان اٹینڈ کرتے ہیں، لیکن 6 تاریخ کی میٹنگ کے لیے 5 کی شام کو مجھے کہا گیا کہ آپ اگر آئیں، سب چیف منسٹرز کو، اور سارے چیف منسٹرز تقریباً سبھی چیف منسٹرز تھے اس میٹنگ میں. 6 کی صبح کو اس میٹنگ میں بیٹھے، 6 کی صبح کو، اور اس سے ایک دن پہلے ہم نے بالکل صلاح مشورے کے ساتھ فیڈرل گورنمنٹ میں جو یہ سمجھتے ہیں نا کہ پتہ نہیں ہم کوئی الگ چیز کر رہے ہیں، وہ صرف اس لیے کر رہا ہے کہ شاید ان کو بتایا نہیں جا رہا ہے کہ کس قسم کی کوآپریشن ہے، کس قسم کی بات چیت. کچھ چیزیں ہمیں پسند نہیں ہیں، کچھ چیزیں فیڈرل گورنمنٹ کو ہماری پسند نہیں ہیں، لیکن ہم کام ساتھ کر رہے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ شاید آئسولیشن میں سندھ گورنمنٹ کوئی کام کر رہی ہے، ایسا نہیں ہے. فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کانٹیکٹ میں 5 کو مجھے کہا گیا، 5 کو ہی ہمیں ایک پریزنٹیشن بھیجی گئی کہ جی یہ ہمارا لاک ڈاؤن کی نیکسٹ اب فیز 2 کی بات کر رہے ہیں ہم. لاک ڈاؤن تو ہے، لاک ڈاؤن تو ابھی رہے گا. فیز 2 ہمارا وہ کیا ہوگا اس کی انہوں نے بھیجی ہمیں کچھ ڈاکیومنٹس. ہم نے ان ڈاکیومنٹس پہ اگلے دن صبح چاروں صوبوں نے، آزاد کشمیر نے، گلگت بلتستان نے اپنے کامنٹس دیے. وہ میٹنگ 1.5 گھنٹہ پونے 2 گھنٹے چلی، 6 تاریخ والی. بڑی ڈیٹیل میں ڈسکشنز ہوئے. جو انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ نے کہی تھی باتیں، تقریباً 90% اگریمنٹ ہوئی. جو انہوں نے کہا تھا سب نے، سندھ نے سب سے زیادہ مانی. چلے میں آپ کو یہ کہہ دیتا ہوں، باقی صوبے میں نام نہیں لوں گا اس لیے کہ وہ غلط ہو جائے گا، لیکن سندھ نے سب سے زیادہ وہ بات پانی کی جو فیڈرل گورنمنٹ کہہ رہی تھی. ہم نے جو ہے پھر ہمیں کہا گیا کہ اب اس کو ہم فائنل شیپ دیں گے، آپ کی جو صلاح مشورے صوبوں کے آئے، اور پھر پرائم منسٹر صاحب میٹنگ کریں گے. 6 تاریخ کی شام کو ہی تھوڑا لیٹ ایوننگ میں ہمارے پاس ایک ریوائز پریزنٹیشن آ گئی، اور 7 کی صبح یعنی کل دوپہر کو 12:30 بجے پرائم منسٹر صاحب نے میٹنگ لی. اور بڑی اچھی طریقے سے جیسے ہوتی ہے میٹنگ ہوئی. ہم نے اپنا پوائنٹ آف ویو رکھا جو بھی ہمارے ایشوز تھے، اور ہماری پہلے سے یہ بات تھی کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہم متفقہ فیصلہ کریں گے ہم اس پہ عمل درآمد کریں گے. یہ بالکل کلیئر کہا ہوا تھا فیڈرل گورنمنٹ کو. کل میٹنگ ہوئی 12:30 بجے. اس میں فیڈرل گورنمنٹ نے اپنا پیش کیا جو پلان. میری باری جب آئی بات کرنے کی تو میں نے کہا، میری پوائنٹ یہ ہے، میں نے کہا کہ جی ہمیں جو فیصلے کرنے وہ ایموشنلی نہیں، اپنی ایک پیشن تو ہر ایک کو ہے نا کہ جی بالکل بہت زیادہ ہے، ہمیں فیصلے کرنے ہیں فیکٹس اور ڈیٹا کو سامنے رکھتے ہوئے. کیا زمینی حقائق کیا ہے اور ڈیٹا کیا بتاتا ہے. پوائنٹ میں نے رکھا، اور وہی پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، بتا رہا ہوں آپ کو. اور میں نے یہ بھی کہا کہ غلطی ہوگی
کہ اگر ہم ایموشنلی کوئی فیصلہ کر لیں اور فیکٹس کچھ اور کہتے ہوں، اور اس بات کو میں نے ڈیمونسٹریٹ کرنے کے لیے، اس لیے کہ بڑی عجیب، مطلب میں اگر بتاؤں کہ فلانے ملک میں ایسا ہو رہا ہے، فلانے ملک میں ایسا ہو رہا ہے، تو میرے پر کرٹیسزم آ جاتی ہے کہ ویسٹ کو چھوڑو، اپنی بات کرو. لیکن کل میٹنگ میں یہ ہوا تھا کہ وہ ویسٹ کے اور سب ملکوں کے ایگزامپلس دیے گئے کہ یہاں پہ کھل رہا ہے، یہاں پہ کھل رہا ہے، یہاں پہ کھل رہا ہے. تو میں نے کہا چلے جی، اب یہ کرٹیسزم میرے اوپر نہیں ہوگا. نہیں تو پہلے میرے اوپر یہ کرٹیسزم ہوا تھا کہ جی بتاتے ہیں کہ فلانے ملک میں یہ ہو رہا ہے، فلانے ملک میں یہ ہو رہا ہے، ہمارے حقائق کچھ اور ہیں. کل کی میٹنگ میں بتایا گیا اور شروع کیا گیا ایران سے. ایران، یہ آپ کو سامنے ایک گراف نظر آئے گا. میں نے یہی بات بتائی. اگر آپ اس گراف میں دیکھیں گے کہ ایران کے کیسز تقریباً 19-20 فروری سے شروع ہوئے. ہاں یہ پیپر ہے میرے پاس. شروع ہوئے اور انہوں نے لاک ڈاؤن لگایا تقریباً 14 مارچ کو، اور اس وقت ایران میں 987 کیسز آن ایوریج، پچھلے 7 دن کا ایوریج جو تھا نا، تقریباً 1000 کیس ہو رہے تھے. تو انہوں نے لاک ڈاؤن لگایا. اور انہوں نے لاک ڈاؤن کھولا کب؟ یہ 2 لائنیں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. کیسز پیک ہوئے اور ہائیسٹ جب جا کے پہنچے تقریباً 3000 سے اوپر کیسز تھے دن میں. اور جب وہ واپس نیچے گراف جانا شروع ہوا تو انہوں نے لاک ڈاؤن کھولا. تو واقعی کھولا ہے، کوئی اس میں بات نہیں ہے. تو میں نے یہ بتایا. اگلی سلائڈ پہ جائیں گے. اور یہ ہے ڈیلی ڈیتھس کی بات کہ جب لاک ڈاؤن ہوا تو ڈیتھس رائز پہ تھی جب بند کیا انہوں نے، لیکن کافی لیٹ کیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ گراف پہ نظر آ رہا ہے آپ کو. اور جب یہ نیچے جانی شروع ہوئی تو انہوں نے لاک ڈاؤن ہٹایا ہے اور کچھ ریلیکسیشن دی ہے، اور یہ امپیکٹ جو آگے نیکسٹ سلائڈ پہ جائے. دوسرا جرمنی کا ذکر کیا گیا کیونکہ جی جرمنی میں اتنی تباہی ہوئی اور اب انہوں نے بھی کھلنا شروع کیا. میں نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے. جرمنی نے بھی کیا کیا؟ جرمنی بھی کیسز شروع ہوئے. جب جرمنی نے لاک ڈاؤن کیا تو اس وقت ان 7 دن کا ایوریجز ڈیلی کیسز تھے 3375. یہ جو تقریباً 21-22 مارچ کو جرمنی نے لاک ڈاؤن کیا، اس وقت تقریباً 3500 کیس ہو رہے تھے ان کے ڈیلی. اور وہ کیس اوپر بڑھے اور اب جرمنی نے ریلیکس کرنا شروع کیا، اس لیے کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ کرو واپس نیچے جا رہا ہے. ڈیتھس کو دیکھ لیں تب بھی یہی سچویشن ہے کہ وہ ڈیتھس اوپر گئیں اور پھر جب اب انہوں نے لاک ڈاؤن کھولا ہے ڈیتھس نیچے جا رہی ہے. اٹلی کی بات کی گئی. میں نے کہا یار اٹلی، اور یہ میں نے ساری ادھر بتائی ہیں باتیں، میں آپ کو ریپیٹ کر رہا ہوں. اٹلی کے لیے بھی انہوں نے جب لاک ڈاؤن کیا تو اس وقت 1600 ڈیتھس ہو رہی تھی روزانہ. سوری ڈیتھس نہیں ہو رہی تھی، کیسز ہو رہے تھے. 1600 کیسز ہو رہے تھے اور حالت ان کی خراب ہوتی چلی گئی اور یہ تقریباً 6000 پہ پہنچ گئے تھے ایک وقت میں پر ڈے. اور اب وہ جب نیچے جا رہا ہے گراف واپس تو وہ ریلیکسیشن دے رہے ہیں. تو میں نے یہ بتایا. اگلی کر لیں، یہ سملرلی اٹلی کی ڈیتھس کا ہے. امریکہ کی بھی بات ہوئی. امریکہ میں جب لاک ڈاؤن انہوں نے کیا، میرے خیال ہے کافی مس ہینڈل کیا چیز کو، اور وہ خود کہتے ہیں. ادھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈفرینٹ اسٹیٹس کے گورنرز ڈفرینٹ باتیں کر رہے ہیں. میں کسی اور ملک کے سربراہ کے بارے میں نہیں کہوں گا، لیکن وہ چیزیں آپ نے میڈیا میں دیکھی. امریکہ نے لاک ڈاؤن کیا تھا جب ان کے ڈیلی کیسز 18,000 کے قریب ہو گئے تھے. 17,719 کا 7 دن کا ایوریج تھا. اسی وجہ سے جو حالت ہوئی ہے ادھر، سب سے ایڈوانس ملک، سب سے بہتر میڈیکل فیسلٹیز، غلطی کیا کی؟ لاک ڈاؤن نہیں کیا ٹائملی. میرا یہ خیال ہے. اب سب کی یہ ہمارے جو ایکسپرٹس تھے جو ساتھ بیٹھ رہے تھے، یہ سوچ تھی ہماری، اس لیے انہوں نے لیٹ کر دیا. اور جو حالت ادھر ہوئی ہے ہم سب کو پتا ہے.
جب انسان جنگ کی صورتحال میں ہوتا ہے تو پھر باقی چیزیں پیچھے ہو جاتی ہیں. ایک میں آگے بات کروں گا, ٹھیک ہے جی, آگے چلیں. ایک یہ ڈیتھس کے بارے میں بتایا, جیسے ابھی تک اگر آپ دیکھیں کہ امریکہ جب اوپننگ کر رہا ہے, کچھ اوپننگ کر رہا ہے, اتنے زیادہ نہیں کر رہا, کچھ اسٹیٹس کر رہی ہیں, کچھ اسٹیٹس نہیں کر رہی ہے, الگ الگ ان کا چل رہا ہے, اور ابھی تک وہ پیک پہ چلے گئے. اب وہ پلیٹو جو ہے ایک فلیٹ سرفس آ گیا ہے, اور ان کو یہی امید ہے کہ آگے نیچے جائیں گے. اچھا, پتہ, یہ بالکل صحیح بات ہے کہ پتہ کسی کو نہیں, ایک سیکنڈ سپائک سب کہتے ہیں آئے گی, لیکن وہ جب آئے گی تو اس وقت ہینڈل کریں گے نا سارے ملک. یہ سب کو پتا ہے کہ کھولنے کی وجہ سے دوبارہ سپائک آئے گی, آ سکتی ہے اور شاید آئے گی, لیکن جب وہ آئے گی تو اس حساب سے فیکٹس اور ڈیٹا کو دیکھتے ہوئے آپ فیصلے کریں گے. اگر فیکٹ اور ڈیٹا کہتا ہے کہ ابھی آپ کے کیس رائز پہ ہیں تو آپ فیصلہ وہ نہیں کریں گے. خیر, پاکستان پہ آ جائیں. آپ دیکھ رہے ہیں یہ گراف آپ کے سامنے, 26 فروری کو پہلا کیس آیا اور 26 فروری کو لاک ڈاؤن ہوا پہلا. اسی وجہ سے یہ کیسز دیکھ رہے ہیں نا, یہ جو آپ نیلی ایک لائن دیکھ رہے ہیں جو یلو میں آ رہی ہے, اگر لاک ڈاؤن نہیں ہوتا ہمارا یہ اندازہ ہے کہ یہ ٹریجیکٹری جاتی. یہ ہماری انالیسز ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے اوپر, آپ کو آئی ہوپ نظر آ رہی ہو, اور ٹیلی ویژن اسکرینس پہ بھی نظر آ رہی ہو. یہ اگر ہم لاک ڈاؤن نہیں کرتے تو یہ ٹریجیکٹری ہوتی جو ایک بلو میں آپ کو ڈاٹڈ لائن نظر آ رہی ہے, اور جو اس کا یہ شیڈڈ آپ کو دیکھیں نا, یہ بیچ میں سے ایک فٹ لائن فٹ کرتے ہیں میتھمیٹیکل, ایک وہ چیز ہے. ہم نے لاک ڈاؤن کیا, رائز بڑی سلو ہوئی, اور میں اس کا ایگزامپل دیتا ہوں. کئی بار ہم نے جب لاک ڈاؤن کیا باقی سب نے اس کو فالو کیا, اور انہوں نے اپنا مائنڈ اپلائی کر کے, کوئی اس وجہ سے نہیں کہ میڈیا نے انہیں فورس کیا کہ فالو کرو, سب نے اپنا مائنڈ, میڈیا پلیڈ اٹس رول, اے ویری پازیٹیو رول, لیکن انہوں نے اپنا مائنڈ اپلائی کر کے جب پورے ملک میں لاک ڈاؤن ہوا, پورے ملک میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ خدا نہ خواستہ لائن سیدھی اوپر نہیں گئی, سلولی, لیکن ابھی اوپر جا رہی ہے, اور ہم سب کو پتا ہے کہ ابھی اوپر جا رہی ہے. پھر ہم نے, اگر آپ دیکھیں گے تو یہ اس کا سلوپ ہوتا ہے لائن کا, جس طریقے سے یہ اوپر رائز کر رہی ہے. وہ جو دوسری لائن ایک آپ نظر آ رہی ہے آپ کو اورنج, یہ تقریباً 14 اپریل ہے جب ہم نے کچھ کھول دی تھی چیزیں, دیکھا آپ نے ایک دم لائن اوپر ہو گئی تیز. یہی ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کسی سے دشمنی نہیں ہے, کوئی کاروبار بند نہیں کرنا چاہتے, لیکن پرائرٹی زندگیوں پہ ہے کہ ان کی ڈیتھ کووڈ سے نہ ہو. یہ کیس اس طریقے سے پیش کیا ہم نے پاکستان میں, جیسے میں نے کہا جب پہلا کیس آیا ہم نے لاک ڈاؤن شروع کیا, اس وجہ سے یہ کچھ بہتر صورتحال نظر آئی ہے. یہ اسی طریقے سے آگے جائیں تو ڈیتھس کی بھی, آگے نیکسٹ سلائیڈ, ڈیتھس کی بھی پوزیشن آپ دیکھیں کہ ہم نے تو پہلی ڈیتھ ہمارے پاس ہوئی ہے 18 مارچ کو, 19 کو کراچی میں سندھ میں, اور 18 کو ہوئی تھی گلگت بلتستان میں پہلی ڈیتھ. اگر ہم لاک ڈاؤن نہیں کرتے اس طریقے کا تو آپ دیکھ رہے ہیں جو ٹریجیکٹری جو میتھمیٹیشنز نے ڈیٹا کو دیکھتے ہوئے یہ اندازہ لگایا ہے, تو یہ ہمارے فیکٹس تھے. یہ سب چیزیں میں نے سامنے رکھی. میں نے کل بھی کہا کہ ایک غلطی میرے سے ہوئی, ہم سے ہوئی, اور میں نے کہا فیڈرل گورنمنٹ سے بھی ہوئی. ان ہائنڈ سائڈ دیکھیں غلطیاں ہم سب کریں گے. ہم نے پہلے دن یعنی 26 فروری کو اچھا میں تھوڑا اپنا ڈیفینس بھی کروں گا کہ جی ہم نے یہ سوچا تھا, اور ادھر بیٹھے ہیں آپ لوگوں سے بات کئی بار کی ہے. ہم نے وہ جو ایک نمبر شروع کیا تھا کہ جی جس کو پرابلم ہو, جس کے گھر میں راشن نہیں ہو, اس نمبر پہ فون کرے, رجسٹر کرے. اس رجسٹریشن سے ہم نادرا سے چیک کریں گے یار کوئی غلط تو نہیں فائدہ اٹھا رہا, ایف بی آر سے چیک کریں گے, یہ امیگریشن سے FIA سے چیک کریں گے کہ یار یہ واقعی حقدار ہے کہ نہیں, اور اگر حقدار ہے تو اس کے گھر پہ آئیدر راشن یا پیسے. ایک
3 दिन का साइकिल होता ज्यादा से ज्यादा, अगर कोऑपरेशन होती. मैंने कहा उस मीटिंग में कि हमसे गलती ये हुई, हमने बाकी तो बहुत सारी फोर्सेस के लिए शुरू कर दिया कि जी आओ रजिस्टर कराओ. ये फोर्स क्यों नहीं रजिस्टर की हमने? कि जो हमारे दिहाड़ीदार थे, जो हमारे लोग अफेक्ट हो रहे थे इससे, एक नंबर देते, रजिस्टर कराते, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स और फेडरल गवर्नमेंट्स मिलके उनकी मदद करती, तो जो और इसके साइड इफेक्ट्स हुए वो कम होते. इमीडिएटली जो कारोबार इफेक्ट हो रहा था उसको सपोर्ट के लिए, और हमने किया था. 23 मार्च को मैंने खत लिखा था प्राइम मिनिस्टर को उन सब कारोबार के लिए कि ये स्टेप्स लेने चाहिए. लेकिन हमसे सबसे, मैं कह रहा हूं कि किसी को कसूरवार के अपने आप को कसूरवार कहूं, ये चीज हमने साथ मिलकर करनी थी जो हमने पॉसिबली नहीं कर सके. और वो करते तो मैंने कहा अभी भी ये डेटा और फैक्ट्स को देखते हुए शायद इस तरफ जाएं. कल की मीटिंग में अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान भी आए थे. उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का फैसला पढ़ के सुनाया, और वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला मैं लेके आया हूं, अगर है मेरे पास. खैर उसमें शायद अभी नहीं इधर, उसमें उन्होंने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया है कि वफाक सूबों से मशावरत के बाद पूरे मुल्क में एक पॉलिसी दे. बाइंडिंग हो गया सबके ऊपर. ये नहीं कहा कि वफाक जो मर्जी आए करे, वफाक सूबों से मशावरत के बाद, और वफाक ने मशावरत की. वफाक पहली तारीख से, फर्स्ट से, उससे भी पहले मशावरत का अमल शुरू हो गया था. लेकिन पहला 1 अप्रैल को जो लॉकडाउन था वो उस मशावरत का नतीजा था. 14 अप्रैल वाला मशावरत का नतीजा था. 24 अप्रैल वाला मशावरत का नतीजा था. और ये अभी जो नया सिनेरियो है ये भी मशावरत के नतीजे से. और अब तो सुप्रीम कोर्ट की बाइंडिंग फैसला आ गया कि मशावरत के साथ एक पॉलिसी करे, और वफाक ने वो किया. हमसे मशावरत की, 4 सूबों से मशावरत की. हमने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा. हमने क्या पॉइंट ऑफ व्यू रखा कि अभी शायद जरूरत है कुछ और सख्तियां करने की, कंटिन्यू करने की, लेकिन उसके साथ साथ जरूरी है कि हम वो दिहाड़ीदार, डेली वेज वर्कर्स, जो लोग अफेक्ट हुए हैं, जो दुकानदार अफेक्ट हुए, उनकी सपोर्ट इमीडिएटली करें. ठीक है, मुल्क मुश्किल मरहले में है, पूरी दुनिया मुश्किलात में है, लेकिन आपको फैसले पैशन और इमोशन की वजह से नहीं करने. आपको फैसले फैक्ट्स और डेटा को देख के करने. जो हमारी बात थी वो रखी गई, लेकिन उसके बाद एक कंसल्टेटिव, हम उस फैसले में शामिल हैं. मैं बहुत क्लियर करूं, मैं आज सुबह टीवी देख रहा था, मेरे पास डाक जमा हो गई थी कुछ दिनों की, तो मैं वो देख रहा था, बैठा हुआ, अकेला था बैठा हुआ. टीवी के एक चैनल पे चल रहा था कि सारी काबीना सर जोड़ के बैठ गई है, चीफ मिनिस्टर ने सबको बुला लिया है और सीएम हाउस में मीटिंग चल रही है कि वफाक को जवाब क्या दे. भाई हम तो फैसले के साथ मशावरत, ये बड़ी टिकट चले, और फिर किसी ने व्यूज भी दिए. मैं तकरीबन 2:15 बजे मेरे पास, ये 11 बजे की बात है, 11, 11:30 और 12 की हेडलाइन में भी आई थी ये सारी बातें कि बड़ा अजीब गौर खोज हो रहा है. मैं 2:15 बजे मुर्तजा वहाब मेरे पास आए थे, और 2:20 पे सईद गनी. बाकी जो लोग हैं उनसे मैं इधर मिला हूं. तो यार अपनी रिपोर्टिंग जो करते हो मेरे भाइयों, सोच समझ के यार फैक्ट्स कर लिया करो, ऐसे नहीं किया करो. खैर, ये मैंने आपको बताया कि ये तो कल से फैसला हुआ था, हमने फैसला इंप्लीमेंट करना है, हमने एक पॉलिसी रखनी है. मैं तो पहले दिन से कह रहा हूं, अजीब बात है, मतलब जो शख्स कह रहा है कि आप आगे आए, वफाक फैसला करे, हम साथ चलेंगे, उसे कहा जा रहा है कि वफाक को क्या, मुझे लफ्ज नहीं आते उर्दू के सही, कि उनकी स्ट्रेटेजी मतलब मैं फॉइल कर रहा हूं और मैं बड़ी प्लानिंग से कुछ काम कर रहा हूं, और मैं हर दफे कह रहा हूं कि भाई प्लीज आओ, लीड करो और फैसले करो. खैर, ये सारी चीजें रखने के बाद, ये डेटा दिखाने के बाद जो फैसला हुआ वो मैं आपके सामने रखना भी चाहता हूं, और ये भी बताना चाहता हूं कि हम उस पर, जैसे मैंने कहा,
100 नहीं तो 99% हम अमल करेंगे. फैसला क्या हुआ कि इकोनॉमिक एक्टिविटी में फेज 2 ऑफ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खोलना चाहिए. फेज 1 में ग्रे स्ट्रक्चर खोला था. फेज 2 में कहा कि जी बाकी चीजें हैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री रिलेटेड वो खोल दी जाए. हमने कहा ठीक है, सबने कहा ठीक है. चारों सूबों ने बहस मुबैसा क्या करना है, अगर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खोलनी है बस ये चीज करनी है तो ठीक है, और हम इस पे अमल दरामद करेंगे विथ SOPs. क्या लिखा है ऊपर? स्ट्रिक्टली रिलेटेड स्पेशल कोविड-19 रिलेटेड SOPs एडवाइजरीज बाय मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ. ये चीजें इस्तेमाल करते हुए फेज 2 ऑफ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खुलेगा, कोई इशू नहीं है. 100% उस पर कर रहे हैं. फिर ये कम्युनिटी रिलेटेड मार्केट्स और रिटेल आउटलेट्स को मैं 1 मिनट छोड़ता हूं, वापस आता हूं. सेलेक्टिव OPDs, हेल्थ मिनिस्टर साहब के साथ बैठ के हम OPDs पहले ही अंडर ट्रायड सिस्टम हमने खोली हुई है, पहले ही खोली हुई है, और उस पर और बेहतरी हम लाएंगे. तीसरी, हमने शॉप्स खोली हुई हैं सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक, जो भी खुली चीजें हैं. अब फेडरल गवर्नमेंट के साथ मिलकर फैसला हुआ कि फजर के बाद से खुलेंगे. हमने कहा बिल्कुल ठीक है, 100% अमल दरामद. फजर के बाद से शाम 5 बजे तक खुली रहेंगी. और चौथी चीज कही गई, हमने ये रिक्वेस्ट की थी कि 3 सेफ डेज रखें, जुम्मा, हफ्ता और इतवार. फेडरल गवर्नमेंट ने और बाकी सूबों ने कहा नहीं, सिर्फ हफ्ता और इतवार. हमने कहा ठीक है जी. तो अब सैटरडे और संडे सेफ डेज विथ 100% लॉकडाउन. ये इस पे आप स्लाइड पे देख सकते हैं. ये स्लाइड वो है जो उधर से आई है. सैटरडे 100% लॉकडाउन, लेस एसेंशियल सर्विसेज, जो हमने एसेंशियल सर्विसेज की हुई है, ग्रोसरीज, हेल्थ, ये जो पहले से है. एंड कंटिन्यूस प्रोसेस इंडस्ट्रीज जो चलती है वो अब चलती रहेगी. अच्छा, मैं आपको ये बता दूं कि जो पहले भी उन्होंने कहा था ना, उसके तहत हम 667 इंडस्ट्रीज खोल चुके हैं अभी तक सूबे सिंध में, जो 14 अप्रैल को जो फैसला हुआ था उसके तहत अंडरटेकिंग देते. कोई एप्लीकेशन की किसी को जरूरत नहीं. ये एक मिसकम्युनिकेशन सुप्रीम कोर्ट में दे दी गई थी कि हम कहते हैं कि अप्लाई करो, एप्लीकेशन कोई नहीं. SOPs इशू किए हैं, एक अंडरटेकिंग चाहिए होती है कि आप ये SOPs फॉलो करेंगे, और उसके साथ साथ दूसरी हमने रिक्वायरमेंट दी है कि जो आपके मजदूर, जो आपके वर्कर्स काम पे आएंगे, उनका नाम, शनाख्ती कार्ड नंबर, उनका फोन नंबर अगर हो तो वो, और उनका एड्रेस घर का वो हमें दें कि खुदा ना खास्ता किसी फैक्ट्री में या कहीं हो तो हमें पता हो कि जी कहां से लोग आए हुए, ताकि हम इसको देख सकें. और कोई रिक्वायरमेंट नहीं है. वो ये गलत इंफॉर्मेशन सुप्रीम कोर्ट में दे दी गई थी, हमने क्लैरिफाई होम सेक्रेटरी साहब ने उधर सुप्रीम कोर्ट में कर दिया. कल मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब की मीटिंग में भी कर दिया. तो ये मैं बता रहा हूं खोली हुई है. तो ये चीजें खोलने के लिए कहा गया. इसमें सिर्फ एक चीज मैंने कहा आपको एक्सप्लेन करूंगा. कम्युनिटी मार्केट्स ऑब्लिक रिटेल आउटलेट्स, अगली स्लाइड जाए. ये इन्होंने एक्सप्लेन की. इसका क्या मतलब है? क्या खुलेगा एडिशनल? शॉप्स इन रूरल एरियाज, देही इलाकों में जो भी दुकान है, इसलिए कि उनमें रश कम होती है, एक बड़ा सोच समझ के फैसला किया गया, उनको खोला जाएगा. नंबर 2, नेबरहुड शॉप्स सिचुएटेड इन रेजिडेंशियल लोकेलिटीज, जो रिहायशी इलाके हों उनमें जो गलियों में दुकानें वगैरह होती है, स्टैंड अलोन शॉप्स भी लिखा हुआ है आगे, ये खुलेंगी. और आगे क्या लिखा हुआ है? एक्सक्लूडिंग मॉल्स, लार्ज मार्केट प्लेसेस, मेगा डिपार्टमेंटल स्टोर्स. ये फेडरल गवर्नमेंट, चारों सूबों ने, आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान ने मिलकर जो फैसला किया है वो ये फैसला है. और ये मैंने आज सुबह दोबारा रिकन्फर्म किया कि जी ये चीज है. मैंने एक और चीज भी रिकन्फर्म की है कि जब पिछली स्लाइड मैंने आपको दिखाई थी उसमें कहा था लॉक डेज है सैटरडे. कल एक खबर थी कि जी सैटरडे से खुल जाएगा. मैंने कहा ये कैसे हो सकता है यार? तो उन्होंने कहा नहीं, सैटरडे से नहीं, मंडे से खुलेगा. तो मैं बस मंडे तक ये चीजें सही करने की गुंजाइश मौजूद है. और तीसरा वो तो खैर रिपीटेशन ही है कि शॉप्स, मार्केट अदर देन फार्मेसीज ओपनिंग टाइम टू बी लिमिटेड टू 5 PM, 5 बजे बंद हो जाएंगी. और चौथा है सैटरडे संडे जो है सब बंद होगा.
अदर देन एसेंशियल सेक्टर, जो ये रिपीटेशन ही है, तो ये 1 और 2 जो लेफ्ट पे आपको नजर आ रहा है स्क्रीन पे, ये इजाजत दी, ये जो पिछली स्लाइड थी अगर वापस पीछे जाए एक, तो फेज ये कम्युनिटी मार्केट्स और रिटेल आउटलेट्स जो लिखा है ना, उसका ये मतलब है. अच्छा, इसमें मुझे पता है पूरे पाकिस्तान में बहुत सख्त प्रॉब्लम आएगा. हमारे ताजर बरादरी जिनसे हम डायलॉग में, और ये मैंने बात रखी है, जो इस वक्त शदीद मुश्किलात में है, मैं आपके तवज्जुद से, मीडिया के तवज्जुद से फेडरल गवर्नमेंट से कहूंगा इनका खास ख्याल रखें. ये इस वक्त काफी मुश्किलात में है. इनके लिए आसान इकसात पे कर्जे देना बहुत जरूरी है और बहुत जल्दी देने की जरूरत है अगर इनको नहीं खोलते, इसलिए कि अभी तो ये लिखा है ना कि ना खोले. हम ताजर बरादरी से कांटेक्ट में आज, अब पहले भी थे, अब दोबारा आ जाएंगे. मैं इस पहले ये बात करना चाह रहा था, क्लियर करूं, ये हमारी तरफ से नहीं है बंदिश. हम ताजर बरादरी से बात करेंगे और फेडरल गवर्नमेंट तक उनकी बात पहुंचाएंगे. मैंने एक कमेटी भी बनानी है जिसमें सईद गनी साहब, नासिर शाह साहब, मुर्तज़ा वहाब साहब, और मैंने मेयर कराची से पूछा है, वो भी उसमें, इसलिए कि ज़्यादा बड़ी मार्केट से कराची में 2 हैदराबाद और सक्खर, मीरपुर खास, उनमें भी लाड़काना, उनमें भी ये मार्केट्स हैं. मेयर साहब से रिक्वेस्ट की है कि वो इस कमेटी में आए ताकि ताजिर भाइयों से हम निगोशिएट करके, बात करके, एसओपीज हमने तय की हुई है. ये कहना कि दोबारा कुछ, ये सारा काम हुआ है करके, उनकी फेडरल गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू उन्हें बता के और उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेके कोशिश करें कि हम इसको रिजॉल्व जल्द से जल्द करें. तो ये बड़ी क्लियरली मैं कहना चाहता हूं. मैं एक बार फिर आप लोगों की तवज्जुद से फेडरल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इन लोगों, जो ये ताजिर हजरात हैं, इनके लिए जल्दी से जल्दी, जो स्मॉल बिजनेसेस हैं, कर्जों का इंतजाम करें ताकि वो अपने जो एम्प्लॉयज हैं उनको तनख्वाह दे सके. कुछ किए है अनाउंस, लेकिन इतनी कोई ज्यादा जो है ताजिर हजरात उस पर इतने खुश नहीं है जो चीज की है. 2 स्लाइड्स आगे चले जाए. अब क्या चीजें बंद रहेंगी ये भी हमने नहीं स्पेसिफाई किया. ये फेडरल गवर्नमेंट ने एनसीसी की मीटिंग में कल, सब उन्होंने नहीं, सब ने, मैं उनको नहीं कहूंगा, मुत्तफिका फैसला क्या बंद रहेगा. ऑल इंडस्ट्रीज बिजनेसेस नॉट क्लियर्ड फॉर ओपनिंग टिल 9 मई. जो भी इंडस्ट्रीज और बिजनेसेस 9 मई से पहले बनती, सिवाय कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का फेज 2, वो मैंने आपको बताया, वो उसकी इजाजत दी. बाकी सब फेडरल गवर्नमेंट ने कहा है बंद रहेगी. मतलब हम सब ने कहा है, मैं अगर आप, मैं किसी पे वो नहीं दे रहा, ये मुत्तफिका फैसला कि ये बंद रहेंगी. शॉपिंग मॉल्स, प्लाजाज बंद रहेंगे. लेकिन मैंने अभी बात बताई आपको कि मुझे पता है, मुझे एहसास है कि इस जो कैटेगरी है, ये सेक्टर है, ये शदीद स्ट्रेस में है इस वक्त. और हमने, जैसे मैंने कहा था, दिहाड़ीदारों के लिए अगर हम पहले दिन से करते, वो डेटाबेस बना लेते. हम बाकी सारी चीजें करने में तो बड़े तेजी से हम फोर्सेस बना लेते हैं. इसमें क्या कबात थी कि हमारे साथ डेटा शेयर कर लेते. मैं ये पहले भी हम कह चुके, ये रंजिश रहेगी कि हमने सोचा था पहले दिन से. सईद बैठे हैं, सईद को जब पॉजिटिव हो गए थे तो फिर इम्तियाज शेख साहब ने ये काम संभाला था कि हम रजिस्टर करें, लोग फोन करें, हम घरों तक पहुंचे, लेकिन बगैर डेटा के तो नहीं हो सकता. और जो तरीक़ेकार, उस पर मेरी ऑब्जेक्शन, ऑब्जर्वेशंस, इख्तलाफात पहले दिन से हैं, अभी भी हैं और आगे ताहयात रहेंगे कि ये तरीका नहीं था कि हजारों की तादाद में लोगों को बुला के एक जगह जमा करना. बिल्कुल तरीका नहीं था. दिस वॉज क्रिमिनल. फैसला था, फेडरल गवर्नमेंट के फैसलों के साथ हम चल रहे हैं. हम तो इख्तिलाफ नहीं करें, हम बता रहे हैं कि ये गलत था, हम कह चुके. हाँ जी. तीसरी चीज, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, कोई इसमें वो नहीं है, दो राय. ऑफिसेज नॉट क्लियर्ड फॉर ओपनिंग टिल 9 मई.
جو دفاتر 9 مئی سے پہلے بند تھے وہ بند رہیں گے. یہ فیصلہ یہ ہم 100% امپلیمنٹ کرنے کے لیے تیار ہے اور کریں گے. ریسٹورانٹ، ہوٹلز، مارکیز، میرج ہال، سینماز، پلیسز آف لارج گیدرنگز بند. پھر کہنا کہ یہ سندھ زبردستی کچھ اور، ہم نہیں کر رہے کچھ اور. بھائی اپنے سوچ لو یہ بات. پبلک پروسیشنز، گیدرنگ، کانگریگیشنز آف آل نیچر، اس پہ سمجھنے کی ضرورت ہے. کوئی سیاسی جلسہ ہم نہیں کر سکتے ابھی. کسی قسم کا سپورٹ ایونٹ جہاں پہ لوگ جمع ہوتے نہیں ہو سکتا ابھی. شادی وغیرہ پہ، شادیاں بند نہیں لیکن شادیوں میں بڑے اجتماعات وہ بند ہیں. تو یہ چیزیں بھی بتائی گئی ہیں بڑی کلیئرلی. اور آخر میں آرگنائز اسپورٹس ایونٹس اور کانسرٹس، یہ بھی خیر یہ ریپیٹیشن ہے لیکن یہ بھی بند ہے. اور آگے کیا لکھا ہوا ہے، ٹائم فریم، یہ آپ لوگوں کو نظر بھی آ رہا ہوگا. These guidelines will remain applicable till 31 مئی 2020. یہ رجیم، یہ طریقہ فیڈرل گورنمنٹ نے دیا ہے. ہم 100% اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے تیار کر رہے ہیں. ہم نے ایگری کیا ہے. جیسے میں نے بتایا سوچ فرق تھی. میں نے وہ گرافس کی مدد سے بتایا کہ ابھی ہم رائز پہ ہیں. میں بہت ڈر رہا ہوں یہ فیصلے کرتے ہوئے، یہ فیصلے ایکسپٹ کرتے ہوئے. لیکن نیشنل انٹیگریٹی کے لیے، ایک سنگل نیشنل نیریٹو کے لیے، سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے احترام میں ہم نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا. ہاں میں کہہ رہا ہوں نا، یہ سب لوگ کہتے ہیں، مجھے پتا ہے کہ جی لوگوں کو پرابلمز ہیں، وہ پرابلمز ایڈریس کریں. یہ تھوڑی کہ آپ دیکھیں، یہ کووڈ کافی لوگوں کی باتیں آ رہی ہیں کہ یار اتنی اموات تو ویسے ہی ہو جاتی ہیں. جتنی اموات ٹیررزم میں بھی تو ہو جاتی تھی. ہم نے کیوں ایک نیشنل ایکشن پلان بنایا اور ٹیررسٹ کی کمر توڑی سب نے؟ روڈ ایکسیڈنٹ زیادہ ہوتے ہیں ٹیررزم سے. یہ بھی اسی طریقے سے ہم نے اس کو ڈیل کرنا چاہیے تھا. اب یہ جو میں نے آپ کو بتایا، یہ رجیم ہے جہاں پہ ایشوز ہیں. میں نے بتایا آپ کو تاجران کی خاص طور پہ، ہم ان سے دوبارہ انگیج کر کے فیڈرل گورنمنٹ سے بات کریں گے. میری آج صبح دوبارہ بات ہوئی تھی فیڈرل گورنمنٹ سے اور میں نے یہ کلیریفائی کیا تھا. میں نے یہ کہا تھا کہ یہ نہیں کہ جی کچھ لوگ ہمیں کہنے لگے کہ آپ نے پھر بھی بند کیا ہوا ہے، ادھر تو کہہ دیا لاک ڈاؤن. یہ کھلنے کے لیے کہا ہے. میں نے کہا کہ باقی صوبوں میں بھی یہی ہوگا کہ جو بڑی مارکیٹس ہیں وہ نہیں کھلیں گی. انہوں نے کہا جی بالکل یہی ہم نے ان سے کہا ہے. تو یہ میں بالکل کلیئر کرنا چاہتا ہوں سب کے سامنے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں. اب اس سارے سینیریو میں میں پھر یہ ساری بات کرنے کے بعد اسی سلائیڈ پہ آتا ہوں. یہ جو میسج میں دینا چاہتا ہوں، کچھ چیزیں کھل گئی ہیں لیکن اگر ضرورت نہیں ہے تو گھر سے نہ نکلے، گھر پہ رہیں. اگر آپ کو اجازت ہے گھر سے نکلنے کی کسی ریزن کے تحت تو وہ ساری ایس او پیز فالو کریں اور ماسک پہنے، ماسک پہنے، ماسک پہنے. اور بزرگوں اور جن کو اور بیماریاں ہیں، جو یہ کرونا کے ساتھ مل کے جان لیوا ہو جاتی ہیں، ان کو پروٹیکٹ کریں. وہ گھروں پہ رہیں، جو گھروں سے باہر نکلتے ہیں وہ بھی ان کو پروٹیکٹ کریں. یہ بہت ضروری ہے. میرا خیال ہے کہ جو ہمارا یہ رائز کم رہا ہے نا، میں وہ جو شروع میں ایک ایگزامپل دے رہا تھا کہ لاک ڈاؤن کا کیا فائدہ ہوا ہے، آسان لفظوں میں، اور میں یہ پہلے بھی بتا چکا ہوں پھر بتا دیتا ہوں کہ اگر بارش ہو رہی ہو، آپ بغیر چھتری کے باہر نکلیں گے، آپ بھیگ جائیں گے. اگر آپ چھتری لے کے باہر نکلیں گے
تو آپ بھیگیں گے نہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ بارش نہیں ہو رہی, آپ نے لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے, آپ نے وہ تدابیر لی ہوئی ہیں. ہم نے جو تدابیر لی, جو 26 فروری سے لی, اس سے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے تو سب رب کے یعنی ایک پروٹیکشن ہوئی ہے. لیکن گوئنگ فارورڈ جب یہ چیزیں کچھ کھلیں گی, کیسز اور بڑھ رہے ہیں. میں آپ کو صرف آج کا نمبر بتا دوں جو